बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। देवी का इंतकाम। 1942 में विकारनपुर एक बड़ा और कारोबारी मरकज़ बन चुका था, मगर आज से 30 साल पहले उसकी आबादी कोई ख़ास ना थी और ना कोई आमदोरफ्त अच्छी थी, मगर कुदरती नज़ारों से माला माल था। हर तरफ घने जंगल और छोटी छोटी नदियाँ बहती थीं। यहाँ पर अक्सर मकान कच्चे और पुरानी तर्ज तामीर के नमूने थे। यहाँ पर अक्सर हिंदू कौमें आबाद हैं, जबकि मुसलमान कुछ कम ही आबाद थे। आइए अब चलते हैं असल मौजू की तरफ। मुझे यहाँ पर ड्यूटी करते एक हफ़्ता मुश्किल से गुजरा था कि एक दिन ऑफिस में काम निपटाते हुए हवालदार ने आकर बताया कि करीबी गांव में एक कत्ल हो गया है। ये खबर सुनकर चौंक पड़ा। क्या दुश्मनी वगैरह थी या कोई डकैती की वारदात थी? हवालदार से मैंने पूछा। सर, मैंने जाए वारदात से मालूमात की है। मुझे लगता है कि ये डकैती की वारदात है जिसकी मज़ाहमत करते हुए डाकुओं ने ये कत्ल किया है। हवालदार ने अपनी तफ्तीश के मुताबिक बता दिया। बहरहाल मैंने जीप निकाली। हवालदार और 2 सिपाही बिठाकर जाए वारदात की तरफ चल पड़ा। गांव के अक्सर मकान कच्चे थे, जिसमें बड़ी बड़ी पुरानी और ऊंची हवेलियां भी थीं। ये कत्ल भी एक हवेली में हुआ था। हवेली के मुलाजिम ने दरवाजे पर मेरा इस्तकबाल किया और अंदर ले गया। अंदर सोगवार माहौल था। मैंने लाश देखी तो ऐसे लग रहा था जैसे उसे किसी ने मार दिया हो। ये एक कत्ल था, मगर क्यों हुआ था? मैंने कुछ सवालात घर वालों से पूछे और उनकी बातों से तफ्तीश की, जिनकी बिना पर मैंने कुछ शक की बुनियाद पर लोग गिरफ्तार किए। उसी दौरान 2 दिन और बीत गए। गांव वालों ने तो डर की वजह से घर से बाहर निकलना ही छोड़ दिया। रात को घरों में जाग कर गुजारते। मौत का खौफ उनके दिल में ऐसा बैठ गया कि हर कोई डर रहा था कि जाने आज किसके मरने की बारी है। तबीयत के लिहाज से मैं किसी हद तक नडर किस्म का आदमी हूँ, इसलिए मैंने ज़ाती तौर पर उस केस में दिलचस्पी ले रखी थी। सारी रात गश्त करते गुजर जाती थी, मगर कहीं भी किसी भी जगह पर कोई सुराग ना मिल सका। अब की बार जब 2 कत्ल और हो गए तो मैंने अकेले सारे गांव की जासूसी शुरू कर दी। रात को 10 बजे के बाद सादा कपड़ों और ज़रूरी सामान यानी टार्च, पिस्तौल वगैरह के साथ बाहर निकल जाता। बात बताता चलूँ कि ये गांव एक बड़ा गांव है। इसमें 3 रास्ते बाहर को निकलते हैं। एक रास्ता शमाल की तरफ जो शहर की तरफ जाता है, दूसरा जनूब की तरफ जो खेतों से गुजरकर जंगल में जाता है। ये दोनों रास्ते गांव वाले इस्तेमाल करते थे, मगर जो आखिरी रास्ता गांव की मगरिब की तरफ से निकलता है वो कुछ कम ही इस्तेमाल में था, क्योंकि एक तो रास्ता ख़राब था और दूसरा रास्ते में एक पुराना कब्रिस्तान पड़ता था, जिससे वहाँ के लोग कतराते थे। थोड़े ही दिनों में मैंने पूरे गांव की मुकम्मल तरह से मालूमात कर ली थी। एक रात मैं मामूल की तरह गश्त पर था। घूमते घूमते मैं उस रास्ते पर निकल आया जो रास्ता कब्रिस्तान की तरफ जाया करता था। उस रास्ते के साथ एक पानी का तालाब भी है, जिसके साथ गन्ने के खेत थे। मैं 2-3 गन्ने तोड़कर तालाब के किनारे बैठकर खाने लगा। हर तरफ खामोशी और सकूनत थी। चांद की मध्यम रोशनी पूरे माहौल को रोमानवी मंजर की तरह पेश कर रही थी। अभी मैं गन्ना खाने में मसरूफ़ था कि थोड़ा दूर उसी रास्ते पर जो कब्रिस्तान से आकर गांव से मिलता था, एक साया सा नज़र आया जो कि गांव की तरफ बढ़ रहा था। मैं चौंक सा गया, गन्ना वहीं फेंक दिया। घड़ी में चांद की मध्यम रोशनी से टाइम देखा तो रात के 12 बजने वाले थे। मैं यकदम समझ गया कि वो यही कातिल है जो पिछले कई दिनों से लगातार खून कर रहा है। मैं पिस्तौल हाथ में थामे उस साए का ताक़ुब करने लगा जो आहिस्ता आहिस्ता गांव के करीब जा रहा था। हर तरफ खामोशी और सन्नाटा था। मैं चालाकी के साथ उसके पीछे आ रहा था। दिल ही दिल में खुश था कि आज मैं इस कातिल को ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा जिसने इतने मासूम लोगों की जानें ली हैं। गांव के नज़दीक मैं आ चुका था। मैं उसके पीछे कुछ फासले पर था। गांव के अंदर मसाए खाना था, जिस पर गांव के मवाली लोग अक्सर भांग पीकर सोए रहे थे। मसा खाना के एक कोने में हिंदुओं के देवता का परचम का निशान बना हुआ था, जिसके नीचे एक दिया जल रहा था।
اب یہ سایہ مسا خانے میں داخل ہو کر اس دیے کے نزدیک پہنچ گیا۔ میں بھی اس سائے کے ساتھ اندر داخل ہو گیا۔ ایک درخت کے پیچھے بیٹھ کر چپکے سے سب کچھ دیکھنے لگا۔ جب میں نے دیے کی روشنی میں غور سے دیکھا تو پریشان سا ہو کر رہ گیا، کیونکہ میں نے جس سائے کو دیکھا تھا وہ تو ایک عورت تھی، ایک خوبصورت اور حسین عورت جس کو میں نے زندگی میں پہلی بار دیکھا تھا۔ چاند اور دیے کی پراسرار روشنی میں بھی اس عورت کا چہرہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ ٹھنڈی ٹھنڈی اور ہلکی ہوا میں اس کے بال اڑ رہے تھے اور ساتھ میں بے انتہا زیور پہنے ہوئے تھی۔ کچھ دیر کے لیے میں سوچ میں ڈوب گیا کہ یہ اتنی حسین دوشیزہ رات کے اس وقت یہاں کیا کر رہی ہے۔ شاید یہ کوئی چڑیل ہوگی جس نے روپ بدل کر رکھا ہے۔ ایک لمحے کے لیے دل نے سوچا تو یکدم میرے دل میں سرسری دوڑ گئی، مگر پھر بھی میں نے غور سے اس کے پاؤں دیکھے تو وہ بھی عام عورتوں کی طرح صحیح سلامت تھے۔ یا خدا، یہ کیا ماجرا ہے؟ ہو سکتا ہے یہ عورت کسی کی محبوبہ ہو اور ملنے کے لیے آئی ہو، میں نے دل ہی دل میں سوچا۔ مگر یہ کیا، اس کے ہاتھ میں تو تلوار نما ایک بڑا خنجر تھا۔ شاید یہی وہ قاتل ہے۔ شاید اس عورت نے کسی کے کہنے پر یا کسی دشمنی کے تحت قتل کیا ہو۔ بہرحال میں اس عورت کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا کہ وہ گاؤں کے اندر چل دی۔ مسائے خانہ میں 2-4 موالی سوئے ہوئے تھے۔ وہ دوشیزہ ان کے پاس سے گزر کر گلی میں داخل ہو گئی۔ خنجر اس کے ہاتھ میں تھا اور اس طرح اطمینان سے چل رہی تھی کہ جیسے اپنے ہی گھر میں گھوم رہی ہو۔ اس کی نظر صرف آگے تھی، ادھر ادھر بھی نہیں دیکھ رہی تھی۔ بڑے اعتماد کے ساتھ چلتی ہوئی وہ ایک بڑی اور پرانی حویلی کے دروازے پر رک گئی اور میں ایک دیوار کی اوٹ سے اسے دیکھنے لگا کہ اچانک ہی وہ دروازہ کھل گیا اور وہ عورت اندر داخل ہو گئی۔ میں کچھ گھبرا سا گیا کہ یہ دروازہ خود بخود کیسے کھل گیا۔ میں بدستور اس کے پیچھے ہو لیا۔ آخرکار ماجرا کیا ہے اور اصل راز کیا ہے، اور یہ عورت کسے قتل کرنے کے لیے آئی ہے؟ وہ قاتل عورت ہے، خونی، اور وہ ایک بڑے کمرے کے پاس جا کر رک گئی۔ میں بھی ایک ستون کے پیچھے چھپ کر اسے دیکھنے لگا۔ حویلی میں بالکل خاموشی چھائی ہوئی تھی، ہر کوئی اپنے اپنے کمروں میں سو رہا تھا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ جس کمرے کے سامنے یہ عورت کھڑی ہے اس کے اندر جو بھی ہے آج اس کی خیر نہیں، مگر میں اس عورت کو ایسا کرنے نہیں دوں گا۔ میرے دل میں پولیس والی رگ ابھری اور پستول سنبھال کر اس عورت کا پیچھا کرنے لگا۔ میں ابھی تک چھپ کر اس کی حرکتیں دیکھتا رہا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ عورت اسی راستے سے ہوتی ہوئی گاؤں سے باہر نکل آئی۔ میں بھی چپ چاپ اس کا پیچھا کر رہا تھا۔ دل میں بار بار خیال آیا کہ یہ قاتل کہیں بھاگ نہ جائے، اس لیے اسے گولی مار دوں، مگر میں تو اصل حقیقت جاننے کے لیے اسے زندہ پکڑنا چاہتا تھا۔ ابھی وہ ایک سائے کی طرح میرے آگے آگے کچھ فاصلے پر چل رہی تھی، اس طرح جیسے اس نے کچھ کیا ہی نہ ہو۔ یہ عورت قبرستان کی طرف جا رہی تھی۔ قبرستان کی طرف کیوں جا رہی تھی؟ شاید آگے والے گاؤں کی ہو۔ یہ قبرستان کے جنوب سے تھا۔ کچھ لمحوں کے بعد ہم قبرستان کے نزدیک پہنچ گئے کہ اچانک یہ عورت راستہ چھوڑ کر قبرستان میں داخل ہو گئی۔ قبروں کے درمیان میں ہوتے ہوئے آگے بڑھ رہی تھی۔ قبرستان میں کوہر کی تاریکی پھیلی ہوئی تھی، گھنے اور لمبے ربڑ کے درخت جن میں سے چاندنی کی لہریں نکل رہی تھیں۔ میں پسینے میں شرابور تھا، مگر میں نے راز جاننے کے لیے خود کو موت کے منہ میں دھکیل دیا تھا۔ قبرستان کا خوفناک منظر دیکھ کر دل خوف سے سہم جاتا، مگر میں ہمت کیے ہوئے آگے بڑھ رہا تھا۔ عورت مختلف قبروں سے گزرتی ہوئی ایک مٹی کے ڈھیر کے نزدیک آ کر رک گئی۔ میں درخت کے پیچھے پیچھے چھپ کر اس ڈھیر کو دیکھنے لگا۔ کچھ دیر وہ عورت وہیں بیٹھ گئی۔ چاند کی ہلکی روشن سے وہ کچھ حد تک صحیح دکھائی دے رہی تھی کہ اچانک وہ رونے لگی۔ اس کی سسکیاں رات کی تاریکی میں قبرستان میں گونجنے لگیں۔ یہ کیوں رو رہی تھی؟ یقیناً کوئی راز تو ضرور ہے۔ وہ عورت روتی رہی۔ ابھی وہ رو ہی رہی تھی کہ وہ مٹی کا ڈھیر چھٹنے لگا۔ کچھ دیر کے بعد وہ مٹی کا ڈھیر ایک چھوٹا سا کنواں بن گیا۔ اسی لمحے عورت بولی، دیکھ مکیش ورما، میں نے تیرے قاتل کو ایسی بھیانک موت مارا ہے کہ ان کی 7 نسلیں یاد کریں گی۔ دیکھ میرے پیارے مکیش ورما، میں نے تیرے اور اپنے قاتل دشمنوں کو ان کے انجام تک پہنچا دیا ہے۔ عورت کی گفتگو سن کر میں لرز اٹھا۔ یہ مکیش ورما کون ہے اور کیا یہ عورت مری ہوئی ہے؟ تو یہ اس کی آتما ہے جو قتل کر رہی ہے؟ میرے جسم میں خوف کی لہر سی دوڑ گئی۔ ابھی میں سوچ ہی رہا تھا کہ وہ عورت کو اندر اترتے ہوئے دیکھ کر میرے جسم میں ہمت سی آ گئی اور اس کو پکڑنے کے لیے چھلانگ لگانے والا تھا
کہ کسی نے پیچھے سے میرے کاندھوں پر ہاتھ رکھ کر کہا، اب اس کی ضرورت نہیں ہے۔ میں یہ آواز سن کر بوکھلا گیا اور پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک بزرگ سفید داڑھی نورانی چہرے والے کھڑے تھے۔ آپ کون ہیں اور یہ عورت کون تھی؟ میں نے بدحواسی کے عالم میں ان بزرگ سے پوچھا۔ میں کون ہوں اور یہ عورت کون ہے بعد میں بتاؤں گا، پہلے یہ اپنا ہتھیار اندر رکھو۔ بزرگ نے پستول کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اس اوزار سے تمہیں کوئی فائدہ نہیں کیونکہ یہاں پر یہ کام نہیں کرے گا۔ شاید میں جنوں کے قبضے میں آ گیا ہوں، میں نے دل میں سوچا۔ اتنے میں بزرگ ایک طرف چل دیے، مجھے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔ اب وہ آگے تھے اور میں ان کے پیچھے پیچھے۔ چلتے چلتے وہ بزرگ ایک بڑے اور گھنے درخت کے نیچے بیٹھ گئے اور مجھے بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ ہاں تو تم کیا جاننا چاہتے ہو کہ یہ عورت کون تھی؟ میں نے کہا، نوجوان، یہ ایک لمبا راز ہے جسے کم لوگ ہی جانتے تھے، لیکن وہ بھی مر گئے اور ان کے مرنے کے بعد یہ راز بھی دفن ہو گیا۔ لیکن میں تم کو اصل حقیقت بتاتا ہوں، اس شرط پر کہ تم مرتے دم تک کسی اور کو نہیں بتاؤ گے۔ میں نے حامی بھر لی اور ان سے وعدہ کیا کہ یہ راز میرے سینے میں دفن رہے گا۔ اچھا تو پھر غور سے سن۔ آج سے 30 سال پہلے یہ گاؤں ایک خوبصورت اور دلکش گاؤں تھا، جہاں کے لوگ بہت ہی محنتی اور پیار کرنے والے تھے۔ اس گاؤں کا بڑا سردار یعنی مکی رائے چندن ورما، اس کا صرف ایک ہی بیٹا تھا، مکیش ورما، جو نہایت ہی خوبصورت اور رحم دل لڑکا تھا۔ اسی گاؤں میں ایک وکرم پرساد سونار بھی رہا کرتا تھا، جس کی بیٹی شناسن دیوی بہت خوبصورت تھی۔ شناسن دیوی اور مکیش ورما ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے تھے اور جلد ہی ان کی شادی ہونے والی تھی، مگر یہ بات اس گاؤں میں رہنے والے ایک ہندو چودھری کو ناپسند تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ مکیش ورما سے اپنی بیٹی کی شادی کرائے اور اپنے بیٹے کی شادی شناسن دیوی سے کرائے۔ حقیقت میں اس چودھری کی نظر ان کی جائیداد پر تھی، جو یہ شادیاں کرا کر حاصل کرنا چاہتا تھا۔ پھر ایک دن موقع پا کر اس نے مکیش ورما کے باپ کو مار دیا اور ورما کو قید کر دیا، اور ادھر شناسن دیوی کو بھی اغوا کرا کر قید کر دیا۔ گاؤں والے پہلے سے ہی ان کے ظلم سے تنگ تھے اور ان سے ڈرتے تھے، کسی نے بھی کوئی مزاحمت نہ کی۔ شناسن دیوی کے عوض چودھری نے اس کے باپ کی دولت دینے کی شرط رکھی۔ اس طرح چودھری نے اپنی چالاکی سے شناسن دیوی کے باپ سے جائیداد ہتھیا لی اور اسے بھی مروا دیا۔ اس طرح چودھری نے ملکیت کی لالچ میں دو ہنستے بستے خاندان تباہ کر دیے۔ مکیش ورما کو کچھ ماہ قید رکھا، بے انتہا تشدد کیا اور آخر کار اس کو زندہ ہی اس گڑھے میں دفن کر دیا گیا۔ صرف شناسن دیوی کو اس لیے زندہ رکھا گیا کہ اس کی شادی اپنے بیٹے سے کرنا چاہتا تھا، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ مکیش اور اس کے خاندان کے مرنے کی خبر جب قید میں شناسن دیوی کو پڑی تو وہ بھی ہمت ہار بیٹھی، اور پھر ایک رات چپکے سے اس نے اپنے آپ کو پھانسی دے کر مار ڈالا۔ ان دو خاندانوں کے ختم ہونے کے بعد گاؤں میں امن ختم ہو گیا۔ دن بدن ان لوگوں کے ظلم بڑھتے گئے، اس کے ساتھ ظلم کی سیڑھی بھی بنتی گئی۔ لیکن آج 30 سال بعد شناسن دیوی کی آتما نے ان لوگوں سے بدلہ لے لیا، کیونکہ شناسن دیوی کے مرنے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتی رہی، مگر جیسے ہی دیوتاؤں کی طرف سے اسے بدلہ لینے کی اجازت ملی، شناسن دیوی نے چن چن کر ان سے وہ انتقام لیا جسے گاؤں والے کئی برسوں تک بھلا نہ سکیں گے۔ اتنا کہہ کر وہ بزرگ خاموش ہو گئے اور کچھ سوچنے لگے۔ کچھ دیر بعد میری طرف گھورتے ہوئے بولے، نوجوان، کیا تم مکیش ورما اور شناسن دیوی کی مدد کرو گے؟ مدد کیسی؟ میں ان کی کس طرح مدد کر سکتا ہوں؟ ہاں نوجوان، یہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ اگر تم ہمت کر کے دکھاؤ گے تو ان کی بے قرار روحوں کو شانتی ملے گی، جو برسوں سے ادھر ادھر بھٹکتی پھر رہی ہیں۔ بزرگ نے کہا، آپ حکم کریں بزرگ، محترم بزرگ، میں ضرور ان کی مدد کروں گا۔ نوجوان، تمہیں صرف یہ کرنا ہوگا کہ جس گڑھے میں مکیش ورما دفن ہے وہاں سے اس کو احترام کے ساتھ نکال کر اس کی رسم کے مطابق اس کی لاش کو اگنی سنسار کرو گے تو ان دو پیار کرنے والوں کی آتماؤں کو شانتی مل جائے گی۔ محترم بزرگ، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ کل ہی میں یہ نیک کام کروں گا۔ اتنا کہہ کر وہ بزرگ کھڑے ہو گئے اور مجھ سے بولے، آؤ میں تمہیں آگے رخصت کر کے آؤں، کیونکہ میرے جانے کا وقت ہو چلا ہے، یہاں سے تیرا اکیلا جانا ٹھیک نہیں۔ اتنا کہہ کر وہ آگے چل دیے اور میں ان کے پیچھے چلتے چلتے وہ مٹی کا ڈھیر بھی آ گیا، بقول بزرگ کہ اس میں مکیش ورما دفن ہے، اور کچھ دیر پہلے جس میں شناسن دیوی کی آتما اتری تھی، مٹی کے ڈھیر کے ساتھ وہ بڑا خنجر بھی اسی طرح پڑا تھا۔
खंजर को देखने पर बुजुर्ग बोले, अब ये भी तेरे काम का नहीं, इसे जैसे ही उठाओगे तो ये मट्टी का हो जाएगा, बेशक इसे उठाकर देख लो। मगर जैसे ही मैंने उसे हाथ लगाया, दूसरे ही लम्हे वो लोहे का बना हुआ खंजर मट्टी हो गया। अपने सामने ये मुआजिज़ा देखकर मुझे बुजुर्ग की सब बताई हुई बातें हकीकत लगीं। अब हम दोनों कब्रिस्तान से बाहर आना चाहते थे कि रास्ते में वो बुजुर्ग बोले, नौजवान ये अंगूठी अपने पास रखो। उन बुजुर्ग ने एक चमकती हुई अंगूठी देते हुए कहा कि हर साल की 14वीं की रात जब चांद अपने पूरे आबोताब के साथ उभरता है तो उस लम्हे मुकेश और शनासन देवी की बेकरार आत्माएं गांव वाले तालाब के किनारे आकर प्यार के नगमे गाती हैं और कोई भी उन्हें ना देख सकेगा सिवाय इस अंगूठी के। ये अंगूठी तुम पहनकर उन दोनों को देखने ज़रूर आना। मैंने बुजुर्ग से अंगूठी लेकर जेब में रख ली। अब हम तालाब के नज़दीक पहुंच गए तो बुजुर्ग ने कहा, नौजवान खुदा हाफिज़, अब हम चलते हैं। मैंने जो तुम्हें कहा उन बातों पर अमल ज़रूर करना। मैंने एक बार फिर उनको यकीन दिलाया और उनसे इजाज़त लेकर अपने क्वार्टर की जानब चल दिया। थोड़ी दूर जाकर मुझे ख्याल आया कि मैंने हकीकत तो जान ली, मगर ये नहीं जाना कि वो बुज़ुर्ग हस्ती कौन थी जिसके साथ मैं काफ़ी देर तक रहा। ये जानने के लिए मैं जैसे ही पीछे पलटा तो बुज़ुर्ग गायब थे, पीछे कोई भी ना था, जैसे जबकि कुछ लम्हे पहले ही मैंने उन्हें अलविदा कहा था। बहरहाल जो कोई था उसने मुझे असल हकीकत से आगाह कर दिया था। ये सोचते हुए मैं अपनी मंजिल की जानब चल पड़ा। अब दिन का उजाला होने को था। दूर से अजानों की आवाज़ें आने लगीं और नज़दीक ही हिंदुओं की बस्ती से, मंदिरों और पूजा घरों से घंटियों की टन टन की आवाज़ें भी आने लगीं। मैं भी थकन से चूर था, आते ही सो गया। तकरीबन 11 बजे आँख खुली, नहा धोकर ऑफिस पहुंचा तो हवालदार शायद मेरे ही इंतज़ार में था। यकदम सैल्यूट लगाकर बोला, सर गांव वाली वारदात में 2 और कत्ल हुए हैं। मैंने कुछ लम्हे सोचा और फिर पेंसिल मुंह में दबाकर हवालदार से पूछा, यार हवालदार मोहन सिंह, मुझे ये बात समझ में नहीं आ रही कि कत्ल कौन कर रहा है। हवालदार ने अपने मखसूस लहजे में जवाब दिया, सर मुझे तो ये कोई डकैती की वारदात लगती है जिसमें मज़ाहमत करते हुए कत्ल हो गए हैं। हवालदार की अदना मालूमात सुनकर मैं तो दिल ही दिल में हंस पड़ा, क्योंकि मुझे इल्म हो चुका था कि इतने कत्ल क्यों हुए हैं। उसके बाद मैंने 1-2 मज़दूर लिए, हवालदार को भी साथ लिया और उसी कब्रिस्तान की तरफ चल दिए जहाँ अब तक मेरे रात वाले पाँव के निशान थे। मैंने गड्ढा खुदवाया जो तकरीबन 7-8 फीट गहरा था, जिसमें 20-21 बरस की उम्र के एक खूबसूरत लड़के की लाश पड़ी थी। और ये बात सुनकर यकीनन आपको हैरत होगी कि 30 बरस पहले दफन किए जाने वाले उस शख्स की लाश ऐसे सही हालत में थी जैसे उसे कुछ देर पहले ही दफन किया गया हो। खुदा जाने ये क्या राज था। बहरहाल मैंने मुकेश वर्मा की लाश को बड़े एहतराम से उठाकर उसे गुस्ल दिलवाया और गांव के शमशान घाट में उसका अग्नि संस्कार करवाया। जितनी देर में लाश के पास रहा उतनी देर एक भंवर मैयत के इर्द गिर्द चक्कर लगाता रहा जब तक कि उसका अग्नि संस्कार ना हुआ। उस काम से मैंने फारिग होकर मुकेश वर्मा की खाक को लेकर साथ ही बहती हुई नदी में बहा दिया। उस सारे अमल में हवालदार मोहन सिंह ने मेरा बहुत साथ दिया। उसने मुझसे पूछा, सर ये शख्स कौन था? मैंने ऐसे ही कह दिया कि एक गरीब शख्स था जिसके आगे पीछे कोई ना था, इसलिए मैंने ये काम तुम्हारी मदद से कर दिया। और उसने भी यकीन कर लिया। सारे कामों से फारिग होकर मैंने शमशान घाट के रखवाले को मजदूरी दी और वापस जीप में आकर बैठ गया। मैंने पीछे मुड़कर शमशान घाट की तरफ देखा तो तेज़ हवा में दरख्त झूल रहे थे और अजीब सोगवार माहौल था। ऐसे में मैंने 2 भंवरे देखे जो शमशान घाट से उड़ते हुए जीप के ऊपर आए और 1-2 चक्कर लगाकर शमशान घाट में उड़ने लगे और फिर घने दरख्तों में गुम हो गए। क़ारीन कराम, आज इस वाक़े को 25 साल हो चुके हैं, मगर ये राज आज तक मेरे सीने में दफन रहा है। लेकिन मैंने आज आपको बता दिया। हाँ, मैंने वादा खिलाफ़ी नहीं की, मगर मुझे उस बुज़ुर्ग से इशारा मिला था। बाकायदगी के साथ हर साल की 14वीं रात उस बुज़ुर्ग की दी हुई अंगूठी पहनकर मैं उसी गांव जाता हूँ जहाँ तालाब के किनारे 2 सच्चे प्रेमी साए प्यार के नगमे गाते हैं। मैं सुबह तक उनके नगमे सुनता हूँ। मैं उन लोगों में से था जो कभी किसी भूत प्रेत या रूहों वगैरह के आने और अपने अधूरे काम करने के वाक़यात पर ज़रा भी यकीन नहीं रखता था। लेकिन जब से मैं उस बुज़ुर्ग से मिला हूँ और अपनी आंखों से मोजज़े होते देखे हैं, तब से मैं भी उन मानने वालों में शामिल हो चुका हूँ। दोस्तों, उम्मीद है कहानी आपको पसंद आई होगी।
تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر آپ اسی طرح کی اور اچھی اور خوفناک کہانیاں سننا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک سے چینل اردو کہانی ورلڈ کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔ اللہ نگہبان۔